رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقال الله تعالى: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. حمد و ثنا تعریف و توصیف اور تمام طرح کی بڑائیاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لائق اور زیبہ ہیں، وہی تمام جہانوں کا خالق و مالک ہے اور اسی کے قبضۂ قدرت میں یہ ساری کائنات ہے، جو چاہتا ہے کرتا ہے اور جو اس نے چاہا وہ کیا اور جو چاہے گا وہ کرے گا، کوئی اس کے ارادے اور مشیت کو نہ بدل سکا ہے اور نہ بدل سکے گا، بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اس نے اپنی مہربانی، فضل و کرم اور احسان سے انسانوں کی ہدایت و رہنمائی کے لیے اس دنیا میں انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کا سلسلہ جاری فرمایا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ انسان بہت ساری کمزوریوں سے اور بہت ساری کوتاہیوں سے متصف ہے، جہاں اللہ رب العزت نے اس کو بہت ساری فضیلتیں دی ہیں وہیں اس کے اندر کچھ کمزوریاں ایسی ہیں جس کی وجہ سے وہ شیطان کا شکار ہو جاتا ہے. اور چونکہ بنایا اللہ رب العزت نے ہے اس کو، کمزوریوں کو جانتا ہے، تو اس کی مدد کے لیے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کا سلسلہ جاری فرمایا. اللہ رب العزت نے روز ازل میں جب حضرت آدم بھی پیدا نہیں ہوئے تھے، کوئی انسان وجود میں نہیں آیا تھا، لیکن تمام کی روحیں اللہ رب العزت نے پیدا فرمائی تھی، اور تب پوچھا تھا اللہ رب العزت نے انسان سے، الست بربکم؟ قالوا بلا. اے انسانوں، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ اور یہاں پر ایک نقطہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ رب العزت نے یہ نہیں کہا کہ کیا میں رحمان نہیں ہوں، خالق نہیں ہوں، مالک نہیں ہوں،
ارض و سما کو پیدا کرنے والا نہیں ہوں، نہیں کہا کہ الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ رب ایک خاص صفت ہے، رب ایسی ذات کو کہتے ہیں جو کسی بھی چیز کو یا ہر چیز کو رفتہ رفتہ اس کے اوج کمال تک پہنچا دے، اس کی ساری ضرورتوں کا خیال رکھے۔ اور رفتہ رفتہ اس کی ایسی تربیت اور اس کی ضرورتیں پوری کرے کہ ایک دن ایسا آئے کہ وہ اپنے اوج کمال میں پہنچ جائے، جیسے انسان، پہلے انسان کو اللہ رب العزت نے مٹی سے بنایا اور باقی اب انسانوں کو من نطفۃ امشاج، یوں تو کہنے میں یوں آتا ہے قطرہ منی سے پیدا کیا، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ قطرہ منی میں ہزاروں چھوٹے خوردبینی کیڑے ہوتے ہیں جن میں سے ہر ایک مکمل انسان بننے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور اس میں سے ایک کیڑے کو عورت کے اودم میں داخل فرماتا ہے اور اس کو لے جا کر رحم مادر سے چپکاتا ہے، اور پھر وہاں سے اس کے کھانے کی، اس کے پینے کی اور ہر چیز کی ضرورتیں اس کی پوری فرماتا ہے، اور 8-9 مہینے کے اندر ایک مکمل انسان بنا کر ہاتھ، پیر، آنکھ، ناک، کان، سننے، سمجھنے، دیکھنے، محسوس کرنے، تمام طرح کی صلاحیتوں کو عطا فرما کر دنیا میں بھیج دیتے ہیں۔ یہ ہے رب، یہ کام کوئی دوسرا نہیں کرتا، نہ کوئی دیوی دیوتا کرتا ہے۔ اور اللہ رب العزت کے علاوہ نہ کوئی مشکل کشا اور حاجت روا کرتا ہے، نہ کوئی قطب، نہ کوئی اولیاء، کوئی نہیں کرتا سوائے اللہ رب العزت کے، وہ جس کا نام رب ہے۔ رفتہ رفتہ بڑھا کر اس کو اوج کمال تک پہنچا دیتا ہے، اور پھر اس دنیا میں آنے کے بعد اس کو رفتہ رفتہ بڑھاتا ہے، اس کو ہاتھ، پیر، گوشت پوشت، عقل و سمجھ، دانائی، ساری چیزیں رفتہ رفتہ بڑھاتا ہے، یہاں تک کہ ایک مکمل انسان طاقتور اور توانا بن جاتا ہے۔ یہ سب کون کرتا ہے؟ رب، جس کا نام رب ہے۔ اس تمام مرحلے میں کسی دوسرے کی شرکت نہیں ہوتی، نہ فرشتے کی، نہ جن کی، نہ انسان کی، نہ نبی کی، نہ ولی کی، نہ پیر کی، نہ پیغمبر کی، نہ شہید کی، نہ دیوی کی، نہ دیوتا کی، کسی کی نہیں، خالص اللہ رب العزت، وہ ہے رب۔ تو اللہ رب العزت نے پوچھا الستو بربکم، تو سارے انسانوں نے، ہم نے بھی، آپ نے بھی، سب نے کہا بلا، کیوں نہیں، تو ہی ہمارا رب ہے، ہماری ساری ضرورتیں پوری کرنے والا تو ہی ہے۔ یہ اقرار اللہ رب العزت نے ہم سے روزے الست میں لیا، لیکن ہم دنیا میں آنے کے بعد بھول گئے۔ انسان سہو و نسیان، بھولنے کا عادی ہے، بیماری ہے اسے بھولنے کی، بھول جاتا ہے۔ اسی وعدے کو یاد دلانے کے لیے اللہ رب العزت نے انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والتسلیم کو بھیجا، ہر زمانے میں، ہر قوم میں۔ قرآن شریف نے فرمایا ما من امۃ الا خلا فیہا نذیر، کوئی قوم
ایسی نہیں گزری جس میں ہم نے ڈرانے والا نہ بھیجا ہو. مشہور ہے کہ 124,000 انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والتسلیم اللہ رب العزت نے دنیا میں بھیجے. 124,000 کم و بیش. کم و بیش اس لیے لگاتے ہیں کہ اس سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، اس سے کم بھی، کیونکہ یہ تعداد قرآن میں نہیں بیان کی گئی اور نہ کسی صحیح حدیث میں بیان کی گئی ہے، یہ لوگوں کے اندازے ہیں. تو کم و بیش 124,000 انبیاء کرام اس دنیا میں آئے. ان نبیوں نے آنے کے بعد، رسولوں نے آنے کے بعد کیا کیا، دنیا والوں کو کیا بتلایا، کیا پیغام دیا، یہ بات ہے سمجھنے کی. اس دنیا میں جو کچھ بھی نظر آتا ہے آپ کو، اچھائی اور برائی، خرابی اور فساد، اچھائی میں انہی انبیاء کرام اور ان کے وارثین کی تعلیم اور تبلیغ کا دخل ہے، اور اللہ رب العزت کی اس حکمت کا دخل ہے جو اس نے فطرت انسانی کے ساتھ وابستہ رکھی ہے. اور برائی میں آج بڑے پیمانے پر ساری دنیا میں شرک پھیلا ہوا ہے، بدعات پھیلی ہوئی ہیں، ہر موڑ پر، ہر گلی میں، ہر کوچے میں اللہ کے علاوہ دوسری ذاتوں کی پرستش ہو رہی ہے، مانگا جا رہا ہے ان سے، ان کے سامنے دامن پھیلائے جا رہے ہیں. بیٹا بیٹی، روزی روٹی، کون سی چیز ہے جو انسان اللہ کو چھوڑ کر دوسروں سے نہیں مانگ رہا ہے؟ کبھی آپ نے سوچا ایسا کیوں ہے؟ ہم مسلمان ہیں، اللہ کا فضل و کرم اور احسان ہے، اللہ کو مانتے ہیں، قرآن کو مانتے ہیں، نبی کو مانتے ہیں، احادیث کو مانتے ہیں، کعبہ اور قبلہ کو مانتے اور تسلیم کرتے ہیں، دین اسلام کے لیے اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں، ابھی اپنے نبی کی عظمت پر کٹنے کے لیے تیار رہتے ہیں. اتنا سب کچھ تو ہے ہمارے اندر، اللہ کا فضل و کرم اور احسان ہے، لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود یہ کیا ہے کہ اتنی بھیڑ مسجدوں میں نہیں ہے جتنی بھیڑ غیر اللہ کے دروازوں پر ہے؟ کیوں؟ یہ کس وجہ سے ہے؟ کیا ہوا؟ کبھی ہم نے سوچا ہمارے نبی جب دنیا میں آئے تھے اس وقت صورت حال کیا تھی؟ پھر آپ نے ایک عظیم انقلاب برپا کیا، وہ انقلاب کیا تھا؟ حالات پہلے کیا تھے، پھر آپ کی تبلیغ کے بعد کیا ہوئے، پھر جب آپ دنیا سے تشریف لے گئے تو اس وقت کیسی دنیا چھوڑ کر گئے تھے، پھر اس کے بعد اب جو صورتحال ہے یہ کیا ہے، اس کے مطابق ہے، اس سے الگ ہے؟ یہ سوالات وہ ہیں جو ہر ایک مسلمان کو پوری سنجیدگی کے ساتھ سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے. مسئلہ کسی کی ذات کی محبت یا عداوت کا نہیں ہے، کسی خاص فرقے یا جماعت کی عداوت اور محبت کا نہیں ہے، مسئلہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت، آپ کی خدمات، آپ کی ان محنتوں کا ہے جو آپ نے دنیا والوں کے لیے اور دین کے لیے انجام دیں. جب آپ مکے میں آئے تو مکہ
دنیا میں سب سے زیادہ عظمت والا شہر. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وہدا للعالمین. اللہ اکبر, برکت والا اور ہدایت والا ساری دنیا کے لیے. یہ تعریف اللہ رب العزت نے قرآن میں فرمائی مکے کی. اس برکت اور ہدایت والے شہر میں اور اس میں جو ایک گھر ہے, اول بیت وضع للناس, جو اس کائنات میں سب سے پہلا گھر تھا اللہ کی عبادت اور وحدانیت کے لیے قائم کیا تھا, اللہ رب العزت نے کروایا تھا فرشتوں سے تعمیر انسانیت کے لیے, تمدن اور تہذیب کی ابتدا اور نیو کے لیے. اور پھر اللہ رب العزت نے اپنے خلیل حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل سے اس گھر کو تعمیر کروایا. اور جب گھر تعمیر ہو گیا تو اعلان کیا کہ یہ گھر بنایا گیا ہے کس لیے؟ اللہ کی عبادت کے لیے. وَجُنُبْنِي وَبَنِيَّ نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ. اے اللہ, مجھے اور میری اولاد کو بچانا اس بات سے کہ یہ بتوں کی پوجا کرنے لگے. یہ کس کی دعا تھی؟ حضرت ابراہیم خلیل اللہ کی. ہمارے آج بہت سارے بھائی کہتے ہیں کہ مسلمان تو شرک کر ہی نہیں سکتا, مسلمان کیسے شرک کرے گا؟ بات صحیح بھی ہے, مسلمان اگر مسلمان ہے, اسلام کو جانتا ہے, تو شرک نہیں کرے گا. لیکن اسلام کے نام پر محض فارمیلٹی کر رہا ہے تو وہ شرک کی بدترین قسموں سے بھی سمجھوتا کر لے گا. یہ گھر تھا اللہ کی عبادت کے لیے بنایا گیا تھا, لیکن اسی میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, حضرت اسماعیل, ان کی اولاد نے 360 بت لا کر یہاں استھاپت کر دیے, رکھ دیے, اور ان کو حاجت روا اور مشکل کشا مانا جانے لگا. بیٹا بیٹی, روزی روٹی, مصیبت پریشانی, ہر طرح کی ضرورت پوری وہ کرتے ہیں. لات حبل عزا منات, یہ سب کچھ اسی کے ساتھ ان 360 بتوں میں. ہمارے بہت سارے بھائیوں کو یہ غلط فہمی ہے کہ وہ سب لکڑی کے پتھر کے بت تھے, ایسا نہیں ہے. حضرت ابراہیم و حضرت اسماعیل کی بھی بت تھے. بزرگان دین ہی کو وہاں پر استھاپت کیا گیا تھا جن کو وہ اپنا بزرگ مانتے تھے. لات حبل عزا یہ محض فرضی چیزیں نہیں تھی, کسی زمانے میں ان ناموں سے کچھ اشخاص جانے جاتے تھے. ان کے انتقال کے بعد ان کو بڑا مان کر ان کے بت تراشے اور ان کو یادگار کے لیے رکھا, اور بعد کی نسلوں نے ان کو حاجت روا مشکل کشا مان کر پوجنے لگے. بہرحال جمعہ کا خطبہ اس کا متحمل نہیں ہے کہ اس مضمون کو پورا بیان کیا جائے. مختصر یہ کہ رسول اکرم جب آئے تو خانہ کعبہ میں 360 بت رکھے ہوئے ہیں, اور ساری قوم ایک طرف یہ بھی دعویٰ کر رہی ہے, نحنو علی ملت ابراہیم, ہم حضرت ابراہیم کی ملت پر ہیں, آپ کے دین پر ہیں, یعنی مسلمان. اپنے آپ کو ابراہیمی کہہ رہے ہیں اور 360 کی عبادت بھی کر رہے ہیں. 360 سے آرزوئیں اور تمنائیں بھی وابستہ کر رہے ہیں, بیٹا بیٹی, روزی روٹی بھی مانگ رہے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال کی زندگی گزاری قوم میں, نہایت پاکیزہ, نہ کسی سے کوئی لڑائی ہے, نہ کسی سے دشمنی ہے, نہ کسی سے ناراضگی ہے. ساری قوم آپ کی عظمت, آپ کے اخلاق,
آپ کی تعظیم آپ کی محبت پر متفق ہے، کوئی آدمی بھی پورے مکے میں آپ کا مخالف نہیں ہے۔ کب تک؟ 40 سال تک۔ معمولی ہے، 40 سال کا عرصہ کم نہیں ہوتا۔ 40 سال تک پورے مکے میں نہ اپنا نہ پرایا کوئی بھی آپ کا مخالف نہیں ہے، اور پوری قوم ادب اور احترام میں آپ کا نام نہیں لیتی، آپ کو الصادق الامین کہتی ہے۔ اور 40 سال کے بعد ایک دن کوہ صفا پر چڑھ کر آپ نے لوگوں کو بلایا اور پوچھا کہ میں یہاں پہاڑ پر ہوں، تم نیچے ہو، اگر میں یہ کہوں کہ ایک فوج تمہارے اوپر حملہ کرنے والی ہے، مانو گے؟ کہنے لگے مان لیں گے۔ بظاہر اس کے کوئی امکان نہیں تھے، لیکن مان لیں گے کیوں؟ اس لیے کہ کبھی آپ کو جھوٹ بولتے نہیں دیکھتا، آپ جھوٹے نہیں ہیں، آپ سچے ہیں، آپ کی سچائی سکہ بن کر چل رہی ہے۔ اقرار کرا لیا ساری قوم سے، میں سچا ہوں، آپ سچے ہیں، کبھی جھوٹ نہیں بولتا، کبھی جھوٹ نہیں بولتے۔ 40 سال میں کبھی مذاق میں بھی کسی کے ساتھ جھوٹ نہیں بولا، کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ لوگوں، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، لا الہ الا اللہ کہو، اسی میں کامیابی ہے۔ لا الہ الا اللہ کوئی غلط بات تھی؟ گالی دی تھی کسی کو؟ برا بھلا کہا تھا؟ کسی خاندان پر الزام لگایا تھا؟ تہمت تراشی تھی؟ بہتان رکھا تھا؟ کسی کو گالی دی؟ نہیں، صرف اللہ رب العزت کو جاننے کے لیے کہا تھا کہ اللہ کو جانو اور مانو، بس لا الہ الا اللہ کہو۔ اس پر سب سے پہلے مخالفت آپ کے گھر سے ہوئی، آپ کے چچانے کی سب سے پہلے مخالفت۔ کس بنیاد پر؟ اس بنیاد پر کہ ہمارے باپ دادا جن کو حاجت روا مشکل کشا مانتے رہے، آپ کہتے ہیں ان کو چھوڑ دیں، ایک اللہ کو مانے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بھائیو، وقت نہیں ہمارے پاس، دو باتیں کہہ کر بات ختم کریں۔ اس دنیا میں جتنا بھی شر و فساد ہے شرک کے نام پر، وہ اس بنیاد پر ہے کہ لوگ اللہ کو نہیں جانتے، اور مجرم ہم ہیں۔ توحید والے ہیں، توحید کو جانتے ہیں، اللہ کو جانتے ہیں، لیکن ہم لوگوں کو توحید نہیں بتا سکے۔ ایک تو وہ ہیں بیچارے جنہوں نے توحید سمجھی نہیں، جانی ہی نہیں توحید، شرک میں آنکھیں کھولی اور اسی میں پلے بڑھے، اسی میں رہے، اسی کی جیکارے کرتے رہے، اسی کے نعرے لگاتے رہے۔ مجرم تو وہ بھی ہیں، لیکن اس سے بڑے مجرم وہ لوگ ہیں جن کو توحید مل گئی، توحید کو جان لیا، توحید میں آنکھیں کھولی، توحید کو سمجھ گئے، اور پھر اطمینان سے بیٹھے ہوئے ہیں اپنے کسی بھائی کو توحید سمجھانے کے لیے، بتلانے کے لیے۔ ان کے دل میں کوئی درد پیدا نہیں ہوتا۔ اپنے بھائیوں کو، اپنے بھائی مسلمانوں کو، نام چاہے ان کا کچھ بھی ہو، شرک میں مرتے ہوئے دیکھتے ہیں اور ان کے دل میں کوئی تڑپ پیدا نہیں ہوتی۔ یہ بڑے مجرم ہیں۔ تو ساری خرابی کائے کی ہے؟ شرک کی۔ لیکن شرک کیسے پھیلا؟ شرک اس طرح سے پھیلا کہ لوگ اللہ کو نہیں جانتے۔ اگر اللہ کو جان لیں، توحید کو سمجھ لیں، تو شرک کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے اسلام میں۔ قل ہو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد
وَلَمْ يَقُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. یہ چھوٹی سی سورت ہے, چھوٹی سی, لیکن سارا بیان اس میں کائے کا ہے, توحید کا. ایک سلس قرآن کے برابر ہے, تہائی قرآن. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کے لیے وقت نہیں. اور پھر قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. اس سورت کو آپ نے ہزاروں بار پڑھا ہوگا, لیکن کیا مطلب ہے اس سورت کا؟ کیا پیغام ہے اس سورت کا؟ کیا اعلان ہے اس سورت کا؟ قرآن شریف میں یا ایھا الناس, یا ایھا الذین آمنوا, یا اہل الکتاب, اس طرح سے خطاب کیا گیا. کتنی جگہ یا ایھا الکافرون کہا گیا ہے, لیکن یہاں صاف طور سے کھلے کھلے بغیر لگی لپٹی رکھے ہوئے یا ایھا الکافرون, اے کافرو کان کھول کر سن لو. لا اعبد ما تعبدون, پرستاؤ لے کر رسول اکرم کے پاس, آپ کے چچا کے پاس آئے مشرکین مکہ, سمجھوتا کر لیں, آپ ہمارے معبودوں کو کچھ مان لیں, ہم آپ کے معبود کو مان لیتے ہیں. اللہ رب العزت نے یہ سورہ کریمہ نازل فرمائی اور رسول اکرم نے اعلان, قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون, جس کی تم عبادت کرتے ہو میں کبھی اس کی عبادت نہیں کر سکتا. ولا انتم عابدون ما اعبد, اور تم کہہ رہے ہو کہ ہم تمہارے معبود کو مان لیں گے, تم بھی میرے معبود کو نہیں مان سکتے. کبھی تنہائی میں غور کرنا, ہم تو مسلمان ہیں, ہم اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں مان سکتے, یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے, لیکن ایک کافر بھی اللہ کو نہیں مان سکتا, یہ کیسے, کیا حکمت ہے اس میں؟ سمجھیے اس کو. تو دنیا میں شرک زندہ ہے اجانتا کی وجہ سے, اللہ رب العزت کو نہیں جانتے لوگ. اور بدعات کی جتنی شکلیں دنیا میں موجود ہیں, یہ کس لیے؟ یہ اس لیے کہ رسول اللہ کو نہیں جانتے. اگر رسول محترم صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ جان لیں, آپ کا اصلی مرتبہ پہچان لیں, تو قسم پروردگار کی بدعت ان کے نزدیک سب سے بدترین چیز ہو جائے, لیکن آپ کے درجے اور مرتبے کو نہیں پہچانتے, خالی آپ کا نام استعمال کرتے ہیں, اس لیے بدعتیں چل رہی ہیں. اور آپ کے درجے اور مرتبے کو پہچان لیں تو آپ کی سنت کے مقابلے میں کبھی بھی کسی بدعت کو بڑھاوا نہیں دیں گے. اور اگر انسان کو انسان سمجھ لے تو یاد رکھیے, جتنی بھی اللہ رب العزت کے علاوہ پرستش ہو رہی ہے, پیری مریدی کے نام پر ہو یا کسی اور نام پر ہو, اللہ کے راستے میں, رسول اللہ کے راستے میں جو روڑے اٹکائے جا رہے ہیں شخصیتوں کو لا لا کر, آپ تک نہیں پہنچنے دیا جاتا لوگوں کو, مدینے تک پہنچنے سے پہلے پہلے لوگ اغوا کر لیتے ہیں لوگوں کو. اب میں نام لوں گا اگر جگہوں کا تو آپ کو ہو سکتا ہے تکلیف ہو, مدینے تک نہیں پہنچنے دیتے اور لوگوں کو مکہ تک نہیں پہنچنے دیتے, یہیں پر بہت سارے مقامات بنا رکھے ہیں جہاں پر حاجت روائی اور مشکل کشائی ہو رہی ہے, اور وہیں پر رسول اکرم کے درجے اور مرتبوں کو بانٹ کر لوگوں کو یہیں پر پھنسا کے رکھے ہوئے ہیں لوگ. اس دنیا میں سارا جھگڑا
تین چیزوں کی وجہ سے ہے. ایک معرفت باری تعالیٰ ہے، اللہ رب العزت کی معرفت، اللہ کا گیان، اللہ کو جاننا جس کو توحید کہیے. ایک معرفت رسول، رسول محترم کو جاننا اور پہچاننا، آپ کی ذات کو، آپ کی صفات کو، آپ کی عظمت کو حقیقی معنی میں پہچاننا، جس سے آپ کی ذات کی محبت اور آپ کی سنتوں کی محبت پیدا ہوتی ہے. اور ایک ہے معرفت نفس. اللہ رب العزت نے قرآن میں یہ سب چیزیں بیان فرمائی ہیں. اللہ رب العزت کے لیے آیت الکرسی پڑھ لیجئے، قل یا ایھا الکافرون پڑھ لیجئے، قل ھو اللہ احد پڑھ لیجئے، یہ سب اللہ رب العزت کی معرفت ہے. قرآن ایک تہائی، پورا قرآن 30 پاروں میں ایک تہائی قرآن کا حصہ اللہ کی توحید بیان کرتا ہے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل، یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان ہو رہا ہے، آپ کی معرفت. محمد رسول اللہ والذین معه وشداء علی الکفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماهم فی وجوههم من اثر السجود. یہ محمد رسول اللہ اور آپ کے ساتھیوں کا بیان ہو رہا ہے. اور پھر فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقْ، انسان اپنے بارے میں سوچے، غور کرے، کس چیز سے پیدا کیا ہے ہم نے اس کو، اپنے درجے سے، اپنے مرتبے سے آگے بڑھ کر اپنے آپ کو خدا کہلوانے کی کوشش نہ کرے. بڑے بڑے جبے لگا کر، قبے لگا کر، پیر چموا رہے ہیں، ہاتھ چموا رہے ہیں، سجدے کروا رہے ہیں لوگ، یہ نادان اپنے آپ کو نہیں پہچانتے کہ یہ کیا ہے. ایک معمولی حقیر نطفہ منی اور اس کے ایک معمولی خوردبینی کیڑے سے پیدا کیا اللہ رب العزت نے. پہچانو اپنے آپ کو. جب انسان اپنے آپ کو نہیں پہچانتا ہے تب یا تو افراط میں مبتلا ہوتا ہے یا تفریط میں، افراط میں مبتلا ہوتا ہے تو فرعون بن جاتا ہے، اپنے آپ کو خدا کہلوانے لگتا ہے، اور جب تفریط میں مبتلا ہوتا ہے تو کیڑے مکوڑوں تک کو پوجنے لگتا ہے، کچھ کو، مچھ کو، سانپ کو، بچھو تک کو پوجنے لگتا ہے، اتنا اپنے آپ کو حقیر و ذلیل بنا لیتا ہے. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم دین کو سمجھیں. دین حقیقت میں ہے کیا؟ دین، پورا دین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، یہی ہے دین. جو اس کلمے میں بیان کیا گیا ہے، پورا دین، قرآن کے 30 پارے اسی کلمے کی تشریح ہے. تمام حدیث کی کتابیں اسی کلمے کی تشریح کرتی ہے. 124,000 صحابہ کرام اسی کلمے کو مانتے اور اس کے مطابق زندگی گزارتے تھے اور اسی کی تشریح کرتے تھے. سارے امامان دین، محدثین، بزرگان دین، اولیاء کرام، مجتہدین، سب اسی کلمے کی تشریح کرتے رہے ساری زندگی. یہی دین ہے. اس کلمے کے باہر کوئی دین نہیں ہے. اور جو چیز اس کلمے سے ٹکراتی ہے وہ کچھ بھی ہو سکتی ہے، دین نہیں ہو سکتی. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له،
واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله اكبر تعالى ولا جل وعلا اكبر.